दुनिया के हालात हमें एक अजीब मोड़ पर ले आए हैं। मशरक़ वस्ती में बढ़ती हुई कशीदगी, आलमी ताकतों की सियासत और फ़लस्तीन का मसला। क्या ये सब सिर्फ सियासत है या इसके पीछे वो हकीकतें हैं जिनका जिक्र कुरान और हदीस में किया गया है? आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अमेरिका, इसराइल, मिस्र और अरब दुनिया के मुस्तकबिल के बारे में। और वीडियो के आखिर में हम एक ऐसा सवाल उठाएंगे जो शायद आपकी सोच को हमेशा के लिए बदल के रख दे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक विद अनदर वीडियो। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। बात करते हैं, क्या आपने कभी सोचा है कि दुनिया के सबसे बड़े तनाज़ात अक्सर मशरक़ वस्ती में ही क्यों होते हैं? क्योंकि फ़लस्तीन, इसराइल, ईरान और अरब ममालिक हमेशा आलमी ख़बरों का मरकज़ बने रहते हैं। क्या यह सिर्फ सियासत का खेल है या इसके पीछे तारीख़, मज़हब और वो हक़ाइक़ मौजूद हैं जिनका ज़िक्र सदियों पहले किया जा चुका है? आज की इस वीडियो में हम जज्बात नहीं बल्कि हकीकत, तारीख और इस्लामी तालीमात की रोशनी में इन सवालात को समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि मशरक़ वस्ती क्यों अहम है। अगर आप दुनिया के नक्शे को गौर से देखें तो एक खिता ऐसा नज़र आएगा जो बज़ाहिर छोटा है लेकिन इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। ये खिता है मशरक़ वस्ती। यहाँ सिर्फ ज़मीन नहीं, यहाँ तारीख़ है, मज़हब है, कदीम तहज़ीबें हैं और दुनिया की सबसे बड़े कुदरती वसाइल भी हैं। इस खित्ते में दुनिया के 3 बड़े मज़ाहिब हैं, इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत की बुनियाद मौजूद है। यही वो ज़मीन है जहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और इसी खित्ते में आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ़ लाए। इसलिए ये खिता सिर्फ जोग्राफिया नहीं, ये तारीख़ और अक़ीदे का भी मरकज़ है। फ़लस्तीन की सरज़मीन। फ़लस्तीन एक ऐसी सरज़मीन है जहाँ तारीख़ में मुक़द्दस सरज़मीन भी कहा जाता है, जहाँ यहूदियों से मुख्तलिफ़ कौमें आबाद रही हैं, जहाँ अंबियाए कराम तहज़ीब बनी और सल्तनतें कायम हुई। फ़लस्तीन की अहमियत सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, ईसाइयों और यहूदियों के लिए भी है। ये सरज़मीन बहुत मुक़द्दस है लेकिन आज यही ज़मीन दुनिया के सबसे बड़े तनाज़े का मरकज़ बन चुकी है। फ़लस्तीन में एक जगह ऐसी है जिसका ज़िक्र इस्लामी तारीख़ में बहुत अहमियत रखता है। वो जगह है मस्जिद अक़सा। मस्जिद अक़सा इस्लाम का तीसरा मुक़द्दस तरीन मकाम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 मसाजिद की तरफ सफ़र किया जाता है, मस्जिद हराम, मस्जिद अक़सा और मेरी मस्जिद। ये हदीस हमें बताती है कि मस्जिद अक़सा इस्लाम में कितनी अहमियत रखती है। ये वही जगह है जहाँ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज के सफ़र के लिए तशरीफ़ लेके गए। 1948 में दुनिया के नक्शे पर एक नई रियासत कायम हुई। इस रियासत का नाम इसराइल रखा गया। इसके क़याम के बाद मशरक़ वस्ती में मुसलसल जंगें शुरू होगी। कई अरब ममालिक और इसराइल के दरमियान जंगें हुई। इन जंगों ने पूरे खित्ते को गैर मुस्तहकम कर दिया। फ़लस्तीन के लाखों लोगों से अपने घरों को छीन लिया गया, उनको बेघर कर दिया गया। ये मसला आज भी दुनिया के सबसे बड़े सियासी मसाइल में से एक है। आज की दुनिया में अमेरिका को एक आलमी ताकत समझा जाता है। मशरक़ वस्ती में अमेरिका का किरदार काफ़ी अहम है। कई सियासी फैसले जो इस खित्ते में होते हैं, इनके पीछे अमेरिका का असर देखा जाता है। अमेरिका कभी अमन के नाम पर और कभी अपने मफादात के लिए इस खित्ते में मौजूद रहा है। यही वजह है कि मशरक़ वस्ती की सियासत हमेशा आलमी सियासत से जुड़ी हुई है। कुरान हमें एक बुनियादी असूल सिखाता है और वो असूल है इंसाफ। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और अल्लाह इंसाफ करने वालों से मोहब्बत करता है। इस्लाम में किसी भी किस्म का जुल्म काबिल कबूल नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मज़लूम की दुआ से डरो, क्योंकि इसके और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता। ये हदीस हमें बताती है कि जुल्म चाहे किसी के साथ भी हो, वो अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा नहीं है। आज हम देखते हैं कि दुनिया में सियासी कशीदगी, जंगें और बहरान बढ़ते जा रहे हैं। मशरक़ वस्ती अब भी आलमी सियासत का मरकज़ बना हुआ है। हर रोज़ नई खबरें आती हैं, नए बयानात और नए तनाज़ात सामने आते हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या इंसानियत इन सब के दरमियान कहीं खो तो नहीं गई है? तारीख़ हमें एक बहुत अहम सबक देती है। दुनिया की बड़ी सल्तनतें हमेशा के लिए नहीं रहती। रोम, फ़ारस और कई अजीम सल्तनतें वक्त के साथ ख़त्म हो चुकी हैं। ये दुनिया हमेशा बदलती रहती है, ताकत हमेशा एक जगह नहीं रहती। इसलिए असल ताकत इंसाफ और सच्चाई में होती है। ये तो थी इसकी कहानी की इब्तिदा झलक, लेकिन असल सवाल अभी बाकी है। क्या वाकई कुरान और हदीस में ऐसे इशारे मौजूद हैं जो हमें आने वाले वक्त के बारे में सोचने पर मजबूर करते हैं? और क्या मशरक़ वस्ती के मौजूदा हालात किसी बड़ी तब्दीली की तरफ इशारा कर रहे हैं? चलें जी, इस बारे में जानते हैं।
آج اگر ہم عرب دنیا کو دیکھیں تو ہمیں ایک عجیب صورتحال نظر آتی ہے۔ ایک طرف یہ خطہ دنیا کے سب سے امیر ممالک پر مشتمل ہے، تیل، قدرتی وسائل اور تجارت نے ان ممالک کو بہت طاقت دی ہے۔ دوسری طرف سیاسی اختلافات اور داخلی مسائل بھی موجود ہیں۔ کئی عرب ممالک آپس میں متحد نہیں ہیں، ہر ملک اپنے مفادات اور اپنی سیاست کے مطابق فیصلے کرتا ہے۔ اسی وجہ سے مشرق وسطیٰ کی سیاست بہت پیچیدہ بن گئی ہے۔ مصر عرب دنیا کا ایک بہت اہم ملک ہے۔ تاریخ میں بھی اور موجودہ دور میں بھی اس کا اثر بہت زیادہ رہا ہے۔ مصر کی آبادی بہت بڑی ہے اور اس کی فوج بھی عرب دنیا کی طاقتور فوجوں میں شمار ہوتی ہے۔ اسلامی تاریخ میں مصر علم اور تہذیب کا مرکز رہا ہے۔ یہاں بہت بڑے علماء پیدا ہوئے۔ مصر کی یونیورسٹی الازہر دنیا کی قدیم ترین اسلامی درسگاہوں میں سے ایک ہے۔ اس لیے مشرق وسطی کی سیاست میں مصر کا کردار ہمیشہ سے اہم رہا ہے۔ آج کل دنیا میں ایک اور بڑا تنازع ایران اور اسرائیل درمیان ہے۔ ایران اپنے آپ کو مشرقی وسطیٰ کی ایک بڑی طاقت سمجھتا ہے، جبکہ اسرائیل اپنی سیکیورٹی اور دفاعی طاقت پر بہت زور دیتا ہے۔ ان دونوں ممالک کے درمیان سیاسی کشیدگی کئی سالوں سے جاری ہے۔ کئی بیانات، کبھی پابندیاں اور کبھی فوجی خطرات اس تنازع کو مزید بڑھا دیتے ہیں۔ یہ صورتحال پورے خطے کو متاثر کرتی ہے۔ عالمی طاقتوں کی دلچسپی مشرق وسطی میں صرف مقامی ممالک ہی نہیں بلکہ عالمی طاقتیں بھی دلچسپی رکھتی ہیں۔ امریکہ، روس اور یورپی ممالک سب اس خطے کی سیاست میں اثر رکھتے ہیں۔ اس کی ایک بڑی وجہ تیل ہے۔ دنیا کی معیشت بہت حد تک توانائی پر منحصر ہے اور مشرق وسطیٰ دنیا کے سب سے بڑے تیل کے ذخائر موجود ہیں۔ اسی لیے یہ خطہ ہمیشہ عالمی سیاست کا مرکز رہتا ہے۔ اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ کبھی اس بارے میں سوچا ہے؟ اسلام ہمیں ہمیشہ انصاف اور امن کی تعلیم دیتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اگر وہ صلح کی طرف مائل ہوں تو تم بھی صلح کی طرف مائل ہو جاؤ۔ یہ آیت ہمیں سکھاتی ہے کہ اسلام جنگ نہیں بلکہ امن کو ترجیح دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ یہ تعلیمات انسانیت کے لیے بہت اہم ہے۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق قیامت سے پہلے کئی نشانیاں ظاہر ہوں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت سے پہلے فتنے بڑھ جائیں گے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں جنگیں، سیاسی بحران اور معاشی مسائل بڑھتے جا رہے ہیں، لیکن ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اسلام میں خوف نہیں بلکہ ایمان میں جینے کی تعلیم دیتا ہے۔ انسانیت کا امتحان کا دور ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں کئی جگہوں پر لوگ مشکلات کا شکار ہیں۔ جنگیں، غربت اور ناانصافیاں اب بھی موجود ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ ہم اس سب کے درمیان کیا کردار ادا کر رہے ہیں؟ کیا ہم صرف تماشائی ہیں یا ہم انصاف اور سچائی کا ساتھ دے رہے ہیں؟ اگر ہم تاریخ کو غور سے دیکھیں تو ہمیں ایک حقیقت سمجھ میں آتی ہے۔ دنیا کی طاقتیں ہمیشہ بدلتی رہتی ہیں۔ جو قومیں کبھی ناقابل شکست لگتی تھیں وہ بھی وقت کے ساتھ کمزور ہو گئی ہیں۔ روم، فارس اور کئی بڑی سلطنت آج صرف تاریخ کی کتابوں میں رہ گئی ہیں۔ یہ دنیا ہمیشہ بدلتی رہتی ہے۔ اسلام ہمیں ایک واضح پیغام دیتا ہے۔ مسلمان کو چاہیے کہ وہ انصاف، امن اور انسانیت کا پیغام پھیلائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے بہتر انسان وہ ہے جو لوگوں کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ہے۔ یہ حدیث ہمیں سکھاتی ہے کہ مسلمان کا کردار صرف عبادت تک محدود نہیں بلکہ اس انسانیت کی حد بھی کرنی چاہیے۔ دنیا کے حالات کبھی بھی بہت مشکل نظر آتے ہیں، لیکن اسلام ہمیں مایوسی نہیں سکھاتا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ یہ آیت ہمیں امید دیتی ہے کہ مشکلات کے بعد آسانی ضرور آتی ہے۔ ہم نے اب تک مشرقی وسطیٰ کی سیاست، عرب دنیا کی صورتحال اور اسلامی تعلیمات کے چند پہلو دیکھے ہیں، لیکن اصل سوال ابھی بھی باقی ہے۔ کیا آنے والے وقت میں دنیا کی سیاست میں کوئی بڑی تبدیلی آنے والی ہے اور کیا اسلامی تعلیمات اس بارے میں کوئی اشارہ دیتی ہے؟ یہ ہم جانیں گے اگلے حصے میں۔ چلیے نیکسٹ پارٹ کی طرف بات کرتے ہیں کہ آخری زمانے کے بارے میں اسلامی تعلیمات کیا ہوں گی۔ اسلامی تعلیمات میں آخری زمانے کے بارے میں کافی معلومات ملتی ہیں۔ قرآن و حدیث میں کئی ایسی نشانیاں بیان کی گئی ہیں جو قیامت سے پہلے ظاہر ہوں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک دنیا میں فتنے اور آزمائش بہت زیادہ نہ ہو جائیں۔ اگر ہم آج کی دنیا کو دیکھیں تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ واقعی دنیا میں فتنے اور مشکلات بڑھتے جا رہے ہیں، لیکن ہمیں یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ ان نشانیوں کا مقصد لوگوں کو ڈرانا نہیں بلکہ انہیں اللہ کی طرف متوجہ کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک حدیث میں فرمایا، ایک ایسا وقت آئے گا جب فتنے اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح پھیل جائیں گے۔ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ ایسے حالات آئیں گے جب سچ اور جھوٹ میں فرق کرنا مشکل ہو جائے گا۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ معلومات کا دور ہے۔ سوشل میڈیا، خبریں اور مختلف بیانات ہر جگہ موجود ہیں، لیکن اکثر ان میں سے بہت سی معلومات غلط بھی ہوتی ہیں۔ اس لیے اسلام ہمیں عقل اور تحقیق استعمال کرنے کی تعلیم دیتا ہے۔
اسلامی تعلیمات میں آخری زمانے کے بڑے فتنوں میں سے ایک بڑا فتنہ دجال ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک دجال سے بڑا فتنہ نہیں ہوگا۔ دجال کا مطلب ہے دھوکہ دینے والا۔ اسلامی روایات کے مطابق دجال لوگوں کی گمراہ کرنے کی کوشش کرے گا، لیکن ساتھ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں کو اس فتنے سے بچنے کے طریقے بھی بتلائے ہیں، مثلاً سورہ کاف کی تلاوت اور مضبوط ایمان۔ اسلامی عقیدے کے مطابق آخری زمانے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ دنیا میں آئیں گے۔ وہ ظلم اور فتنوں کے دور میں انصاف قائم کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عیسی ابن مریم نازل ہوں گے اور عدل انصاف قائم کریں گے۔ یہ واقعہ اسلامی عقیدے کا ایک اہم حصہ ہے۔ مسجد اقصیٰ اسلامی تاریخ میں بہت اہم مقام رکھتی ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں کئی انبیاء نے عبادت کی۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے سفر پہ گئے۔ اسی لیے مسجد اقصیٰ ہر مسلمان کے دل سے قریب ہے۔ اسلامی تاریخ میں کئی بار یہ جگہ مختلف حکمرانوں کے زیر اثر رہی، لیکن مسلمانوں کے لیے اس کی روحانی اہمیت ہمیشہ قائم رہی۔ صلاح الدین ایوبی کی مثال تاریخ میں ایک ایسا واقعہ ہے جب مسجد اقصیٰ مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل گئی تھی، لیکن پھر ایک عظیم رہنما سامنے آئے۔ ان کا نام تھا صلاح الدین ایوبی۔ انہوں نے صبر، حکمت اور اتحاد کے ذریعے مسجد اقصیٰ کو دوبارہ آزاد کروایا۔ صلاح الدین ایوبی صرف ایک صفائی نہیں، وہ ایک عادل حکمران اور عظیم انسان بھی تھے۔ ان کی زندگی آج بھی مسلمانوں کے لیے ایک بے مثال نمونہ ہے۔ اسلام ہمیں اتحاد کی تعلیم دیتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقے میں نہ پڑو۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ اتحاد کسی بھی قوم کی طاقت ہوتا ہے۔ جب لوگ متحد ہوتے ہیں تو وہ بڑی سے بڑی مشکلات کا بھی سامنا کر سکتے ہیں۔ آج کی دنیا میں ہمیں کئی سبق دیتی ہے۔ موجودہ حالات کا سبق ہمیں آج کی دنیا میں کئی سبق دیتا ہے۔ یہ ہے کہ طاقت ہمیشہ کے لیے نہیں رہتی۔ دوسرا سبق یہ کہ انصاف ہمیشہ اہم رہتا ہے، اور تیسرا سبق یہ کہ انسانیت سب سے زیادہ قیمتی ہے۔ اگر انسان ان رسولوں کو بھول جائے تو معاشرہ کمزور ہو جاتا ہے۔ نوجوانوں کی ذمہ داری آج کے دور میں کیا ہونی چاہیے؟ کل کی دنیا کے رہنما ہیں، اسی لیے ان کی ذمہ داری بہت بڑی ہے۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ علم حاصل کریں، حقیقت کو سمجھیں اور انصاف کا ساتھ دیں۔ اسلام علم کی بہت اہمیت بیان کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ زندگی میں مشکلات آتی ہیں، لیکن اسلام ہمیں صبر کی تعلیم دیتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کا ساتھ دیتا ہے۔ یہ آیت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ مشکلات کے وقت صبر اور ایمان بہت ضروری ہے۔ دنیا کی بڑی طاقتیں اور تاریخ، اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کریں تو ایک بہت اہم حقیقت سامنے آتی ہے۔ دنیا کی بڑی طاقتیں ہمیشہ کے لیے قائم نہیں رہتی ہیں۔ کبھی رومی سلطنت دنیا کی سب سے طاقتور سلطنت تھی، کبھی روس دنیا کی سب سے بڑی سلطنت تھی، دنیا پر حکومت کرتی تھی۔ پھر ایک وقت آیا جب یہ دونوں طاقتیں کمزور ہوگی۔ اسی طرح کی سلطنت بھی وقت کے ساتھ ختم ہوگی۔ یہ ہمیں یہ سبق دیتی ہیں کہ طاقت ہمیشہ ایک جگہ نہیں رہتی ہے۔ طاقت کا اصل معیار دنیا میں اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ طاقت کا مطلب فوج، پیسہ اور ہتھیار ہے، لیکن اسلام ہمیں ایک مختلف حقیقت بتاتا ہے کہ اسلام کے مطابق اصل طاقت اخلاق، انصاف اور ایمان میں ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طاقتور وہ نہیں جو کشتی میں دوسرے کو گرا دے، بلکہ طاقتور وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ کو قابو میں رکھے۔ یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ اصل طاقت اندرونی طاقت ہوتی ہے۔ اسلام کی تاریخ ایک حیران کن تاریخ ہے۔ اسلام کا آغاز مکہ کے ایک چھوٹے سے شہر سے ہوا۔ ابتدا میں مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی، لیکن ان کے پاس ایک چیز بہت مضبوط تھی، اور وہ تھی ان کا ایمان۔ وقت کے ساتھ اسلام دنیا کے مختلف حصوں میں پھیل گیا۔ آج دنیا اربوں مسلمان موجود ہیں۔ یہ سب اسلام کے پیغام، انصاف اور اخوت کی وجہ سے ہوا۔ اسلامی تعلیمات میں انصاف کو بہت بڑی اہمیت دی گئی ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور انصاف کرو، یہ تقویٰ کے زیادہ قریب ہے۔ اسلامی تعلیمات میں بہت سے حکمران ایسے گزرے جنہوں نے انصاف کو اپنی حکومت کی بنیاد بنایا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی ایک بہترین مثال ہے۔ ان کے دور میں ایک عام شہری بھی انصاف کے لیے حکمران کے سامنے کھڑا ہو سکتا تھا۔ آج کی دنیا بہت تیزی سے بدل رہی ہے۔ ٹیکنالوجی، معیشت اور سیاست سب تبدیل ہو رہا ہے، لیکن ایک چیز اب بھی وہی ہے، اور وہ ہے انسانیت کا امتحان۔ ہر دور میں لوگوں کو یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ وہ انصاف کے ساتھ کھڑے ہوں گے یا ظلم کے ساتھ۔ آج کی دنیا میں نوجوانوں کا کردار بہت اہم ہے، کیونکہ نوجوان ہی مستقبل کے رہنما ہوتے ہیں۔ اگر نوجوان علم حاصل کریں، اخلاق اپنائیں اور انصاف کے ساتھ دیں تو معاشرے بہتر ہو سکتے ہیں۔ اسلام بھی نوجوانوں کو علم اور کردار کی تعلیم دیتا ہے۔ زندگی میں مشکلات آتی ہیں، قوموں کو زندگی میں بھی مشکل وقت آتے ہیں، لیکن قرآن ہمیں ایک اہم بات سکھاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ یہ آیت ہمیں امید دیتی ہے کہ مشکلات ہمیشہ کے لیے نہیں رہتی ہیں۔ اگر انسان انصاف، اخلاق اور انسانیت کو اپنائے تو دنیا ایک
बेहतर जगह बन सकती है। लेकिन अगर लोग नफरत और जुल्म को बढ़ाएं तो मुश्किलात भी बढ़ जाएंगी। इसीलिए हर इंसान की जिम्मेदारी है कि वो अपने किरदार को बेहतर बनाए। दुनिया की तारीख हमें एक हकीकत सिखाती है, ताकत बदलती रहती है, सल्तनतें आती रहती हैं और ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन इंसाफ और सच्चाई हमेशा बाकी रहते हैं। आज हमें अपने आप से एक सवाल पूछना चाहिए कि क्या हम इंसाफ के साथ खड़े हैं या सिर्फ तमाशाई बने हुए हैं। अगर हम वाकई बेहतर दुनिया चाहते हैं तो हमें अपने किरदार, अपनी सोच और अपने अमल को बदलना होगा। याद रखें, तारीख हमेशा इन लोगों को याद रखती है जो सच के साथ खड़े होते हैं। तारीख का सबसे बड़ा सबक, अगर इंसान तारीख को गौर से पढ़े तो इसे एक हकीकत समझ आती है। दुनिया में कोई ताकत हमेशा के लिए नहीं रहती। वो कौमें जो कभी नाकाबिले शिकस्त समझी जाती थी आज सिर्फ किताबों में मौजूद हैं, और मंगोल सल्तनत कभी दुनिया की सबसे बड़ी ताकतें थी, लेकिन वक्त के साथ वो सब खत्म हो गई। और ये हमें ये सबक देती हैं कि दुनिया की ताकत हमेशा आर्जी होती है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और जालिमों का अंजाम हमेशा बुरा होता है। इसलिए तारीख भी हमें यही बताती है, जो हुक्मरान अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल करते हैं और लोगों पर जुल्म करते हैं, इनका अंजाम आखिरकार बुरा ही होता है। कभी इनकी हुकूमत ख़त्म हो जाती है और कभी इनका नाम भी तारीख से मिट जाता है। इंसानियत की असल ताकत, आज की दुनिया में लोग ताकत को सिर्फ हथियारों से जोड़ते हैं, लेकिन हकीकत में इंसानियत की असल ताकत अखलाक में है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से सबसे बेहतर वो है जिसकी अखलाक सबसे बेहतर हो। यह हदीस हमें याद दिलाती है कि एक अच्छा इंसान बनना सबसे बड़ी ताकत है। मुसलमानों के लिए कुरान एक रहनुमाई है, मुकम्मल रहनुमाई है। इस्लाम हमें अदल, रहमत और इंसानियत की तालीम देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए रहमत बन के आए। इसीलिए मुसलमानों की जिम्मेदारी कि वो दुनिया में अमन और इंसाफ का पैगाम पहुँचाए। आज दुनिया में बहुत से तनाज़ात मौजूद हैं, जंगें हैं, सियासी इख्तलाफात और माशी बहरान हर जगह देखने को मिलते हैं, लेकिन हमें ये सोचना चाहिए कि इन हालात में हम क्या सबक सीख सकते हैं। अगर इंसान तारीख से सबक सीख ले तो वो अपनी गलतियों को दोहराने से बच जाता है। आज की नौजवान नस्ल कल की दुनिया को तश्कील देगी। अगर नौजवान इल्म हासिल करें और सच्चाई को अपनाएं तो दुनिया बेहतर हो सकती है। इस्लाम भी इल्म की बहुत ज़्यादा अहमियत करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। यह हदीस हमें बताती है कि इल्म माशरे की तरक्की की बुनियाद है। दुनिया के हालात कभी कभी बहुत मुश्किल नजर आते हैं, लेकिन इस्लाम हमें मायूसी नहीं सिखाता। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। यह आयत हमें उम्मीद देती है कि मुश्किलात के बाद आसानी ज़रूर आती है। अगर इंसान इंसाफ का रास्ता इख्तियार करे तो माशरे मजबूत होते हैं, लेकिन अगर लोग जुल्म और नाइंसाफ़ी को कबूल कर लें तो माशरे कमज़ोर हो जाते हैं। इसीलिए हर इंसान की जिम्मेदारी है कि वो इंसाफ के साथ खड़ा हुआ करे। दुनिया की तारीख हमें एक बहुत बड़ा पैगाम देती है, ताकत बदलती रहती है, लेकिन इंसाफ, सच्चाई और इंसानियत हमेशा बाकी रहते हैं। जो कौमें इन असूलों को अपनाती हैं वो तरक्की करती हैं, जो इन्हें छोड़ देती हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं। आज हम सबको अपने दिल से एक सवाल पूछना चाहिए कि क्या हम इंसाफ के साथ खड़े हैं? क्या हम इंसानियत के लिए कुछ कर रहे हैं, या हम सिर्फ खबरें देखकर खामोश रह जाते हैं? दुनिया बदलने के लिए हमें पहले अपने आप को बदलना होगा। अगर हर इंसान अपने किरदार को बेहतर बना ले तो दुनिया खुद ब खुद बेहतर हो सकती है। और याद रखें, तारीख हमेशा इन लोगों को याद रखती है जो सच के साथ खड़े होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि दुनिया में इंसाफ, अमन और इंसानियत का पैगाम फैले तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में लिखें, इंसाफ हमेशा जीतता है, ताकि ये पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और आज की इस वीडियो में अगर आपको कुछ भी अच्छा लगा हो तो हमें ज़रूर बताएं, और हमें ज़रूर बताएं कि इस जंग के हालात में आपने कैसे अपने मुल्क का, अपने साथियों का साथ दिया है। थैंक्स यू फॉर वॉचिंग। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर आवर यूट्यूब चैनल विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर।